ایک روز کے رستے سجاد سے کہنا کہ نہ تم غصے میں آنا دادا کی طرح صبر سے گردن کو بندھا بابتول کا تارا جرن میں ہو چکا کن بابتول کا کملا رہا
چہرہ نبوت کے پھول کا دامن ہے تار تار شہد الملول کا مرنے کو جا رہا ہے نواسا رسول کا مرنے کو جا رہا ہے نواسا رسول کا خیموں میں شاہدین کے قیامت کا وقت ہے اہل حرم سے پیاسے کی رخصت کا وقت ہے اہل حرم سے پیاسے کی رخصت کا وقت ہے کڑیل جوان کی لاش کو مولا اٹھا چکے اصغر کی قبر رن میں شہدی بنا چکے لاش پہ اپنے بھائی کے آنسو بہا چکے دولت بہن کی راہ خدا میں لٹا چکے دولت بہن کی راہ خدا میں لٹا چکے غشا گیا تھا شہر کو تنے پاش پاش پر سر سے امام پھینکا تھا قاسم کی لاش پر سر سے امام پھینکا تھا قاسم کی لاش پر یاور نہیں عزیز نہیں اقربا نہیں مونس نہیں انیس نہیں آشنا نہیں ارے لشکر میں شیخ اب کوئی باقی بچا نہیں غربت میں شاہدی کا کوئی آسرا نہیں غربت میں شاہدی کا کوئی آسرا نہیں لڑنے کا اذن مانگنے والے نہیں رہے شہ کی رکاب تھامنے والے نہیں رہے شہ کی رکاب تھامنے والے نہیں رہے آ کر یہ خیمہ گاہ میں سرور نے دی ندا زہرا کی بیٹیوں پہ سلام آخری میرا جس دم سنی سکینہ نے بابا کی صدا جس دم سنی سکینہ نے بابا کی صدا دوڑی پدر کی سمت وہ اٹھ کر برنا پا دوڑی پدر کی سمت وہ اٹھ کر برنا پا باہیں گلے میں ڈال کے فریاد کرتی تھی کہتی تھی بابا بیٹا
بیٹی تمہیں یاد کرتی تھی.